मैं पढ़ नहीं जा रहा, दूसरा लिख रहा हैंग हो गया, इसलिए अब दूसरा पढ़ा।
دلائے نا زاہد ملت. تجھے ندیم بھائی کو پڑھنا ہے اس لیے مکہ سنا, مکہ سنا, اس لیے کہ اب ندیم بھائی کی باری ہے. آپ ایک گھنٹہ سنیے اس لیے کہ میں بھی بہت ضروری آ رہی ہوں. اب آپ ایک گھنٹہ پورا کلام سنیے, میں بھی پڑھنے آیا ہوں.